چلا اس پرائم منسٹر احساس اسکالرشپ پروگرام کے حوالے سے دیامر یونیورسٹی کیمپس میں طلباء کا ایک اہم میٹنگ میٹنگ کی صدارت اسٹوڈنٹ افیئر کے ذمہ دار پروفیسر لیاقت کر رہے تھے۔ میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے پروفیسر پیر کریم نے پروگرام کے حوالے سے تفصیلی آگاہ کیا۔ اور اگلے 4 سال میں آپ حساب کریں تو میتھمیٹکس کے اسٹوڈنٹ جو میتھمیٹکس پڑھتے ہیں یہ 20 لاکھ اسٹوڈنٹس کو یہ اسکالرشپ 50,000 سے 2 لاکھ اسٹوڈنٹس بھی ایسا نہیں ہے کہ صرف جو ٹیلنٹ رکھتے ہیں ایسا نہیں بلکہ جو مستحق بھی ہیں جو قابل ہیں اور مستحق ہیں ان اسٹوڈنٹس کو یہ اسکالرشپ ملے گی اور یہ اسکالرشپ انڈر گریجویٹ پروگرامس کے لیے۔ جو دوسرا ہمارا سوال تھا وہ یہ تھا کہ ہو کین اپلائی فار دس اسکالرشپ، جن اسٹوڈنٹس کی فیملی انکم 45,000 روپے سے کم ہے وہ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسٹڈنگ ان اینی ایئر آف انڈر گریجویٹ پروگرام ان پبلک سیکٹر یونیورسٹی، یہ کمپلسری نہیں ہے کہ ابھی آپ نے انرول کیا فرسٹ ایئر میں ہو تو اپلائی، ایسا نہیں کر سکتے ہو۔ جس بھی انڈر گریجویٹ کے جس بھی ایئر میں ہو، فرسٹ سیمسٹر میں ہو، سیکنڈ میں ہو، تھرڈ میں ہو، کسی بھی سیمسٹر میں ہو، آپ ایلیجیبل ہو۔ آپ اس وقت سارے جو انڈر گریجویٹ پروگرام کے اسٹوڈنٹ یہاں بیٹھے ہو، آپ سارے اسکالرشپ کے لیے ایلیجیبل ہو۔ اور 50% اسکالرشپ ہے ریزرو فیمیل اسٹوڈنٹس کے لیے، 2% اسکالرشپ آر ریزرو فار اسٹوڈنٹس وتھ ڈسیبلٹیز، میرٹ اینی بیسڈ آن اسٹوڈنٹس جی پی اے اینڈ فیملی انکم۔ Students of all public sector universities who fulfill this eligibility criteria. Jo bhi public sector university, Karakoram University, Dhamar campus is a public sector university, so all you students who are in undergraduate programs are eligible to apply for this scholarship. How will tuition fee and stipend be paid? Kaise pay karegi government tuition fee or stipend ko? Tuition fee jo hai wo directly universities